أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم guys امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے تو آئیے آج کی ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں آج کی ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو ہے فرینڈ تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کسی بھی موبائل فون کا لاک بالکل ایزیلی کس طرح اوپن کر سکتے ہیں اس کے لیے پلے اسٹور پر ایپ ہے اس کا نام ہے موبائل فون ان لاکر اس کو آپ نے اوکے کرنا ہے اس کے بعد یہ موبائل فون ان لاک اس کے بعد آپ نے اسٹارٹ پہ کرنا ہے یہاں پہ فرینڈ آپ کو بہت سارے یہاں پہ دے گا ریموو لاک ریموو پاسورڈ ریموو میموری کارڈ پاسورڈ آئی فون پاسورڈ ریموویبل ہاؤ ٹو انیبل اینڈ ڈس ایبل سکرین لاک پن نمبر اس کے بعد یہاں پہ دے گا انیبل اینڈرائڈ ڈیوائسیز یہاں پہ بہت سارے فرینڈ آپ کو دے گا کہ لاک کو کس طرح اوپن کر سکتے ہیں فرینڈ یہ بہت ہی اچھی ایپ ہے کیونکہ فرینڈ اس میں ہر ایک فون کا ہر ایک ڈیوائس کا پی ڈی ایم کا اے ڈی ایم کا سب کا اس نے بتایا ہوا کہ کس طرح لاک اوپن کرنا یہ فرینڈ دیکھ لیں یہ ٹپس ٹو پروٹیکٹ ٹو موبائل فون فرام پنگ اسٹون فرینڈ یہ دیکھ لیں ٹپس ٹو چیک یور آئی می نمبر آن این آئی فون اینڈرائڈ اور ادر فون تو اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ بہت ساری اس میں دی ہوئی ہیں سیل فون ان لاکنگ ٹپس اینڈ ٹرکس تو فرینڈ یہ بہت ہی اچھی ایپ ہے تو آپ اس کو چوز کریں فرینڈ تو فرینڈ یہ دیکھ لیں یہاں پہ ایپل کا بھی ہے وٹ ٹو ڈو اف فار گیٹنگ ایپل آئی ڈی ایپل آئی ڈی کا بھی ہے فرینڈ اس کے بعد ان لاک آئی فون ود آؤٹ کمپیوٹر یعنی کہ آئی فون کا لاک ود آؤٹ کمپیوٹر کے ان لاک کر سکتے ہیں فرینڈ بالکل ایزیلی اس کے علاوہ اس میں فرینڈ بہت سارے آپشن ہیں فیس والا لاک بھی ہے وہ بھی ان لاک ہو جاتا ہے اسمارٹ لاک اینڈرائڈ لاک اینڈرائڈ ڈیوائسیز کا لاک اے ڈی ایم کا لاک پی ڈی ایم کا لاک جو بھی لگا ہوا فرینڈ پن وغیرہ کا لاک ہاؤ ٹو انیبل اینڈ ڈسیبل سکرین لاک پن نمبر فرینڈ اب ہم چیک کرتے ہیں کہ ریکور ریموو پیٹرن لاک تو اس میں وہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے پاور بٹن والیوم اپ ہوم بٹن کو 5 سیکنڈ کے لیے رکھنا ہے پریس کر کے اس کے بعد نیچے آئے گا نیچے آپ کو لے آئے گا یہاں پہ آپ نے کوئی بھی اپنا جی میل لگا لینا ہے اس کے بعد وہ آپ کو اے او ٹی پہ لا رہا ہے یہاں پہ اینڈرائڈ وائس پہ لا رہا ہے اس کے بعد یہ اس طرح ہو جائے گا تو فرینڈ اس کے بعد ریموو میموری کارڈ پاسورڈ آج کل یہ بہت سارا آ رہا ہے تو اس کے لیے میں نیکسٹ فرینڈ ویڈیو آپ کے لیے بناؤں گا تب تک کے لیے مجھے دے دیے اجازت اللہ حافظ فرینڈ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کرنا ہے تاکہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے مل سکے فرینڈ اللہ حافظ